लूका बाब नंबर 8। खिदमत गुजार खवातीन ईसा के साथ। इसके कुछ देर बाद ईसा मुख्तलिफ शहरों और देहातों में से गुजर कर सफर करने लगा। हर जगह उसने खुदा की बादशाही के बारे में खुशखबरी सुनाई। उसके 12 शागिर्द उसके साथ थे, नीज कुछ खवातीन भी जिन्हें उसने बदरूहों से रिहाई और बीमारियों से शिफा दी। इनमें से एक मरियम थी जो मगदलेनी कहलाती थी, जिसमें से 7 बदरूहें निकाली गई थीं। फिर योआना जो खोजा की बीवी थी। खोजा हेरोदेस बादशाह का एक अफसर था। सोसना और देगर कई खवातीन भी थीं जो अपने माली वसाइल से उनकी खिदमत करती थीं। बीज बोने वाले की तमसील। एक दिन ईसा ने अपने बड़े हुजूम को एक तमसील सुनाई। लोग मुख्तलिफ शहरों से उसे सुनने के लिए जमा हो गए थे। एक किसान बीज बोने के लिए निकला। जब बीज इधर उधर बिखर गया तो कुछ दाने रास्ते पर गिरे। वहां उन्हें पांवों तले कुचला गया और परिंदों ने उन्हें चुग लिया। कुछ पथरीली जमीन पर गिरे। वहां वो उगने तो लगे, लेकिन नमी की कमी थी, इसलिए पौधे कुछ देर के बाद सूख गए। कुछ दाने कांटेदार पौधों के दरमियान भी गिरे। वहां वो उगने तो लगे, लेकिन कांटेदार पौधों ने साथ साथ बढ़कर उन्हें फलने फूलने की जगह न दी, चुनाचे वो भी खत्म हो गए। लेकिन ऐसे दाने भी थे जो जरखे जमीन पर गिरे। वहां वो उग सके, और जब फसल पक गई तो 100 गुना ज्यादा फल पैदा हुआ। ये कहकर ईसा पुकार उठा, जो सुन सकता है वो सुन ले। तमसीलों का मकसद। उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि इस तमसील का क्या मतलब है। जवाब में उसने कहा, तुमको तो खुदा की बादशाही की भेद समझने की लियाकत दी गई है, लेकिन मैं दूसरों को समझाने के लिए तमसीलें इस्तेमाल करता हूँ, ताकि पाक कलाम पूरा हो जाए कि वो अपनी आंखों से देखेंगे मगर कुछ नहीं जानेंगे, वो अपने कानों से सुनेंगे मगर कुछ नहीं समझेंगे। अब बीज बोने वाले की तमसील का मतलब। तमसील का मतलब यह है, बीज से मुराद खुदा का कलाम है। राह पर गिरे हुए दाने वो लोग हैं जो कलाम सुनते तो हैं, लेकिन फिर इब्लीस आकर उसे उनके दिलों से छीन लेता है। ऐसा न हो कि वो ईमान लाकर नजात पाएं। पथरीली जमीन पर गिरे हुए दाने वो लोग हैं जो कलाम सुनकर उसे खुशी से कबूल तो कर लेते हैं, लेकिन जड़ नहीं पकड़ते। नतीजे में अगरचे वो कुछ देर के लिए ईमान रखते हैं, तो भी जब किसी आजमाइश का सामना करना पड़ता है तो वो बरगुश्ता हो जाते हैं। कांटेदार पौधों के दरमियान गिरे हुए दाने वो लोग हैं जो सुनते तो हैं, लेकिन जब वो चले जाते हैं तो रोजमर्रा की परेशानियां, दौलत और जिंदगी की ऐश व इशरत उन्हें फलने फूलने नहीं देती। नतीजे में वो फल लाने तक नहीं पहुंचते। इसके मुकाबले में जरखे जमीन में गिरे हुए दाने वो लोग हैं जिनका दिल दयानतदार और अच्छा है। जब वो कलाम सुनते हैं तो वो उसे अपनाते और साबित कदमी से तरक्की करते करते फल लाते हैं। कोई चिराग को बर्तन के नीचे नहीं छुपाता। जब कोई चिराग जलाता है तो वो उसे किसी बर्तन या चारपाई के नीचे नहीं रखता, बल्कि उसे शमदान पर रख देता है, ताकि उसकी रोशनी अंदर आने वालों को नजर आए। जो कुछ भी इस वक्त पोशीदा है वो आखिर में जाहिर हो जाएगा, और जो कुछ भी छुपा हुआ है वो मालूम हो जाएगा और रोशनी में लाया जाएगा। चनाचे इस पर ध्यान दो कि तुम किस तरह सुनते हो, क्योंकि जिसके पास कुछ है उसे और दिया जाएगा, जबकि जिसके पास कुछ नहीं है उससे वो भी छीन लिया जाएगा, जिसके बारे में वो ख्याल करता है कि उसका है। ईसा की माँ और भाई। एक दिन ईसा की माँ और भाई उसके पास आए, लेकिन वो हुजूम की वजह से उस तक न पहुंच सके। चनाचे ईसा को इत्तला दी गई, आपकी माँ और भाई बाहर खड़ा है और आपसे मिलना चाहते हैं। उसने जवाब दिया, मेरी माँ और भाई वो सब हैं जो खुदा का कलाम सुनकर उस पर अमल करते हैं। ईसा आंधी को थमा देता है। एक दिन ईसा ने अपने शागिर्द से कहा, आओ हम झील को पार करें। चनाचे वो किश्ती पर सवार होकर रवाना हुए। जब किश्ती चली जा रही थी तो ईसा सो गया। अचानक झील पर आंधी आई। किश्ती पानी से भरने लगी और डूबने का खतरा था। फिर उन्होंने ईसा के पास जाकर उसे जगा दिया और कहा, उस्ताद उस्ताद, हम तबाह हो रहे हैं।
وہ جاگ اٹھا اور آندھی اور موجوں کو ڈانٹا۔ آندھی تھم گئی اور لہریں بالکل ساکت ہو گئیں۔ پھر اس نے شاگردوں سے پوچھا، تمہارا ایمان کہاں ہے؟ ان پر خوف طاری ہو گیا اور وہ سخت حیران ہو کر آپس میں کہنے لگے، آخر یہ کون ہے؟ وہ ہوا اور پانی کو بھی حکم دیتا ہے اور وہ اس کی مانتے ہیں۔ عیسیٰ گراسینی آدمی سے بدروحیں نکال دیتا ہے۔ پھر وہ سفر جاری رکھتے ہوئے گراسا کے علاقے کے کنارے پر پہنچے جو جھیل کے پار گلیل کے مقابل ہے۔ جب عیسیٰ کشتی سے اترا تو شہر کا ایک آدمی عیسیٰ کو ملا جو بدروحوں کی گرفت میں تھا۔ وہ کافی دیر سے کپڑے پہنے بغیر چلتا پھرتا تھا اور اپنے گھر کے بجائے قبروں میں رہتا تھا۔ عیسیٰ کو دیکھ کر وہ چلایا اور اس کے سامنے گر گیا۔ اونچی آواز سے اس نے کہا، عیسیٰ خدا تعالیٰ کے فرزند، میرا آپ کے ساتھ کیا واسطہ ہے؟ میں منت کرتا ہوں مجھے عذاب میں نہ ڈالیں، کیونکہ عیسیٰ نے ناپاک روح کو حکم دیا تھا، آدمی میں سے نکل جا۔ اس بدروح نے بڑی دیر سے اس پر قبضہ کیا ہوا تھا، اس لیے لوگوں نے اس کے ہاتھ پاؤں زنجیروں سے باندھ کر اس کی پہرہ داری کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن بے فائدہ۔ وہ زنجیروں کو توڑ ڈالتا اور بدروح اسے ویران علاقوں میں بگائے پھرتی تھی۔ عیسیٰ نے اس سے پوچھا، تیرا نام کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، لشکر۔ اس نام کی وجہ یہ تھی کہ اس میں بہت سی بدروحیں گھسی ہوئی تھیں۔ اب یہ منت کرنے لگیں، ہمیں اتھا گڑھے میں جانے کو نہ کہیں۔ اس وقت قریب کی پہاڑی پر سوروں کا بڑا گول چر رہا تھا۔ بدروحوں نے عیسیٰ سے التماس کی، ہمیں ان سوروں میں داخل ہونے دیں۔ اس نے اجازت دے دی، چنانچہ وہ اس آدمی میں سے نکل کر سوروں میں جا گھسے۔ اس پر پورے گول کے سور بھاگ بھاگ کر پہاڑی کی ڈھلان پر سے اترے اور جھیل میں جپٹ کر ڈوب مرے۔ یہ دیکھ کر سوروں کے گلابان بھاگ گئے، انہوں نے شہر اور دیہات میں اس بات کا چرچا کیا۔ تو لوگ یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کیا ہوا ہے اپنی جگہوں سے نکل کر عیسیٰ کے پاس آئے۔ اس کے پاس پہنچے تو وہ آدمی ملا جس سے بدروحیں نکل گئی تھیں۔ اب وہ کپڑے پہنے عیسیٰ کے پاؤں میں بیٹھا تھا اور اس کی ذہنی حالت ٹھیک تھی۔ یہ دیکھ کر وہ ڈر گئے۔ جنہوں نے سب کچھ دیکھا تھا انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ اس بدروح گرفت آدمی کو کس طرح رہائی ملی ہے۔ پھر اس علاقے کے تمام لوگوں نے عیسیٰ سے درخواست کی کہ وہ انہیں چھوڑ کر چلا جائے، کیونکہ ان پر بڑا خوف چھا گیا تھا۔ چنانچہ عیسیٰ کشتی پر سوار ہو کر واپس چلا گیا۔ جس آدمی سے بدروحیں نکل گئی تھیں اس نے اس سے التماس کی، مجھے بھی اپنے ساتھ جانے دیں، لیکن عیسیٰ نے اسے اجازت نہ دی، بلکہ کہا اپنے گھر واپس چلا جا اور دوسروں کو وہ سب کچھ بتا جو خدا نے تیرے لیے کیا ہے۔ چنانچہ وہ واپس چلا کر اور پورے شہر میں لوگوں کو بتانے لگا کہ عیسیٰ نے میرے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ یائر کی بیٹی اور بیمار خاتون۔ جب عیسیٰ جھیل کے دوسرے کنارے پر واپس پہنچا تو لوگوں نے اس کا استقبال کیا کیونکہ وہ اس کے انتظار میں تھے۔ اتنے میں ایک آدمی عیسیٰ کے پاس آیا جس کا نام یائر تھا۔ وہ مقامی عبادت خانے کا رہنما تھا۔ وہ عیسیٰ کے پاؤں میں گر کر منت کرنے لگا، میرے گھر چلیں، کیونکہ اس کی اکلوتی بیٹی جو تقریباً 12 سال کی تھی مرنے کو تھی۔ عیسیٰ چل پڑا۔ ہجوم نے اسے یوں گھیرا ہوا تھا کہ سانس لینا بھی مشکل تھا۔ ہجوم میں ایک خاتون تھی جو 12 سال سے خون بہنے کے مرض سے رہائی نہ پا سکی تھی، کوئی اسے شفا نہ دے سکا تھا۔ اب اس نے پیچھے سے آ کر عیسیٰ کے لباس کے کنارے کو چھوا، خون بہنا فوراً بند ہو گیا۔ لیکن عیسیٰ نے پوچھا، کس نے مجھے چھوا ہے؟ سب نے انکار کیا اور پترس نے کہا، استاد، یہ تمام لوگ تو آپ کو گھیر کر دبا رہے تھے۔ لیکن عیسیٰ نے اصرار کیا، کسی نے ضرور مجھے چھوا ہے، کیونکہ مجھے محسوس ہوا ہے کہ مجھ میں سے توانائی نکلی ہے۔ جب اس خاتون نے دیکھا کہ بھید کھل گیا تو وہ لرزتی ہوئی آئی اور اس کے سامنے گر گئی۔ پورے ہجوم کی موجودگی میں اس نے بیان کیا کہ اس نے عیسیٰ کو کیوں چھوا تھا اور کہ چھوتے ہی اسے شفا مل گئی تھی۔
عیسیٰ نے کہا بیٹی تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا ہے، سلامتی سے چلی جا۔ عیسیٰ نے یہ بات ابھی ختم نہیں کی تھی کہ عبادت خانے کے رہنما یائر کے گھر سے کوئی شخص آ پہنچا۔ اس نے کہا آپ کی بیٹی فوت ہو چکی ہے، اب استاد کو مزید تکلیف نہ دیں۔ لیکن عیسیٰ نے یہ سن کر کہا مت گھبرا، فقط ایمان رکھ تو وہ بچ جائے گی۔ وہ گھر پہنچ گئے تو عیسیٰ نے کسی کو بھی سوائے پطرس، یوحنا، یعقوب اور بیٹی کے والدین کے اندر آنے کی اجازت نہ دی۔ تمام لوگ رو رہے اور چھاتی پیٹ پیٹ کر ماتم کر رہے تھے۔ عیسیٰ نے کہا خاموش، وہ مر نہیں گئی بلکہ سو رہی ہے۔ لوگ ہنس کر اس کا مذاق اڑانے لگے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ لڑکی مر گئی ہے۔ لیکن عیسیٰ نے لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اونچی آواز سے کہا بیٹی جاگ اٹھ۔ لڑکی کی جان واپس آ گئی اور وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھر عیسیٰ نے حکم دیا کہ اسے کچھ کھانے کو دیا جائے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر اس کے والدین حیرت زدہ ہوئے، لیکن اس نے انہیں کہا کہ اس کے بارے میں کسی کو بھی نہ بتانا۔